الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد حضرت خواجہ محمد بابا سماسی قدس سره المتوفى سنہ ہجری 755 تعارف آپ حضرت خواجہ عزیزان علی رامی تینی کے خلیفہ ہیں اور حضرت خواجہ بہاءالدین رحمت اللہ علیہ کو آپ نے اپنی فرزندی میں قبول فرما لیا تھا آپ جب ہندوا کے محلہ سے گزرتے تو فرماتے کہ اس زمین سے مردمی کی خوشبو آتی ہے اور بہت جلد محل ہندوا محل عارفہ ہوگا چنانچہ ایک دن امیر کلال کے مکان سے جو آپ کے خلیفہ تھے قصر عارفہ کی طرف متوجہ ہوئے اور فرمانے لگے کہ آج وہ خوشبو بڑھ گئی ہے شاید وہ مرد پیدا ہو چکا ہے جب مکان پر اترے تو حضرت خواجہ بہاءالدین رحمت اللہ علیہ کی ولادت کو 3 دن گزر چکے تھے خواجہ بہاءالدین رحمت اللہ علیہ کے جد بزرگوار بڑے نیاز کے ساتھ ان کو خواجہ محمد بابا سماسی کی رحمت اللہ علیہ کی خدمت میں لے گئے آپ نے دیکھ کر فرمایا کہ ہمارا فرزند ہے ہم نے اس کو اپنی خدمت میں قبول کر لیا ہے پھر آپ نے اپنے اصحاب کی طرف متوجہ ہو کر فرمایا کہ یہ وہی مرد ہے جس کی خوشبو ہم نے سونگی تھی یہ اپنے زمانے کا پیشوا ہوگا اور امیر سید کلال سے فرمایا کہ تم میرے اس فرزند بہاءالدین کی تربیت و شفقت میں فرق نہ کرنا اگر تم نے اس میں قصور کیا تو میں تم کو معاف نہیں کروں گا امیر کلال رحمت اللہ علیہ نے جواب دیا کہ میں مرد نہیں اگر خواجہ کی وصیت میں فرق کروں حضرت بہاءالدین رحمت اللہ علیہ کی دعا حضرت بہاءالدین رحمت اللہ قدس سرہ فرماتے ہیں کہ جب میں نے متأہل زندگی کا آغاز کرنے کا ارادہ کیا تو میرے محترم دادا نے مجھے محمد بابا سماسی کی خدمت میں بھیجا کہ عرض کروں کہ میں آپ کے قدموں کی برکت سے ان منازل تک پہنچا ہوں اس مرحلے پر بھی میری مدد فرمائیے چنانچہ حضرت بہاءالدین رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب میں آپ کی زیارت سے مشرف ہوا تو میں نے آپ کی پہلی کرامت یہ دیکھی کہ اس شب میں مجھ پر نیاز اور عاجزی کا ظہور ہوا میں حضرت کی مسجد میں آیا اور وہاں 2 رکعت نماز ادا کی سر کو سجدے میں رکھ کر بڑے خضوع و خشوع سے نماز مکمل کی اور اس وقت میری زبان سے دعا نکلی کہ الہی مجھے اپنے بلا کے اٹھانے کی طاقت عطا فرما اور اپنی محبت کی محنت کی برداشت عطا کر جب میں صبح کو حضرت خواجہ کی خدمت میں پہنچا تو مجھے دیکھ کر فرمایا اے فرزند بہاءالدین دعا اس طرح مانگنا چاہیے کہ الہی جو کچھ تیری رضا ہے اس ضعیف بندے کو اپنے فضل و کرم سے اس پر قائم رکھ اگر خداوند تعالی اپنی حکمت سے اپنے کسی دوست پر بلا نازل کرتا ہے تو اپنی عنایت سے اس بوجھ کو اٹھانے کی قوت بھی اس دوست کو دیتا ہے ورنہ اپنے اختیار سے بلا کی طلب مشکل ہے یہ گستاخی نہیں کرنا چاہیے نفحات الانس صفحہ 617 وفات آپ کی وفات سن 755 میں قریہ سماسا میں ہوئی جو روس کا ایک حصہ ہے رحمہ اللہ رحمتا واسعہ